ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو بس یہی ہے پیام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو کہنا سب جیت جی کی شکوے گلے آج سے ختم دنیا کے سب سلسلے شمع ڈھلنے کو ہے دم نکلنے کو ہے شمع ڈھلنے کو ہے دم نکلنے کو ہے اب ہے قصہ تمام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو آئیے ناظرین اکرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمت اللہ وبرکاتہ جی کالر کہاں سے بات کریں یہ میں جدید سے بات کر رہا ہوں نعت کی فرمائش بتائیے آپ وہ نعت موجود نہیں ہے آپ کو دوسرے اور نعت کی فرمائش بتائیے اچھا تو میرے نبی آگے مرحبا مصطفیٰ انشاءاللہ دیکھتے رہے اچھو میں چینل السلام علیکم آئیے ناظرین اکرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں تو آئیے ناظرین اکرام منقبت خواجہ غریب النواز آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو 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 سر ندامت سے جھکا گئے تو جھکا رہنے دو سر ندامت سے جھکا گئے تو جھکا رہنے دو میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا
کا سہے دل میرا قدموں میں پڑا رہنے دو قصے دل میرا قدموں میں پڑا رہنے دو میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو خود ہی فرمائیں گے مجرم پہ وہ رحمت کی نظر خود ہی فرمائیں گے مجرم پہ وہ رحمت کی نظر خود ہی فرمائیں گے مجرم پہ وہ رحمت کی نظر خود ہی فرمائیں گے مجرم پہ وہ رحمت کی نظر مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو. آئیے ناظرین اکرام, آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت, جس میں آپ اپنی من پسندیدہ حمد نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678, اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور ایپ میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے, یا پھر www.hmochannel.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین اکرام, ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پھر کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوں گی, اور انشاءاللہ جو ہمارا پروگرام فرمائش نعت ہے جو ایچ ایم اسلامک چینل کے جانب سے آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں, جو 9 بجے سے 10 بجے تک آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں, آپ اسے دیکھنے کی سعادت حاصل کیجئے. آئیے ناظرین اکرام, آپ کے میزبان محمد نواز علی کو دیجیے اجازت, پھر کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوں گی. دیکھتے رہیے ایچ ایم چینل. السلام علیکم, اللہ حافظ. يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.